अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन। मैं हूं मुबशर लुकमान और मेरे साथ है दुनिया न्यूज़ की तरफ से मेहर बुखारी। आज आपके लिए एक बहुत स्पेशल प्रोग्राम लेके आ रहे हैं कि जिसमें मलिक रियाज जो बहरिया टाउन के रोए रवां हैं, सियाको सबाक हैं, उनसे मुतल्लिक बहुत से सवालात जिन्होंने जन्म लिया और उनकी तरफ से उठाए गए सवालात ने मज़ीद सवालात ने जन्म लिया, वो भी आज उनसे पूछने हैं। पूरे मुल्क में इस वक्त जो है वो अफरा तफरी फैली हुई है, साइड्स ले रहे हैं लोग, कोई एक साइड पे है, कोई दूसरी साइड पे है, ये भी कहा जा रहा है, बल्कि ये समझा जा रहा है। और यानी एक बहुत बड़ा सेगमेंट पाकिस्तान का ये समझता है कि अदलिया का इस्तेहसाल हो रहा है, अदलिया के ख़िलाफ़ एक साजिश हो रही है और मलिक रियाज साहब उसके रूह रवां हैं उस साजिश के। मलिक रियाज को आज इन सवालों का जवाब देना पड़ेगा। और आपको बताऊं कि इस स्पेशल ट्रांसमिशन ये 2 घंटे की है, 8 से 9 बजे हम करेंगे और फिर जो सवालात रह जाएंगे और आप हमें दुनिया न्यूज़ को बज़रिया SMS आप हमें अगर सवालात भेजते हैं तो हम कोशिश करेंगे कि 10 से 11 बजे दोबारा हम वही सवालात रियाज मलिक साहब के सामने रखें। बट मेयर, मुझे एक सवाल पूछने से पहले ना मुझे एक बात आपसे पूछनी है। मलिक रियाज साहब हमारे सामने बैठे हैं, माशाल्लाह कितना तजुर्बा है इनका, इतना तजुर्बा, इतना तजुर्बा, इतना पैसा, 22,000 मुलाजमीन, फिर भी ये धोखा खाते रहे। इतने 31 करोड़, 32, 34, 35 करोड़ दे के धोखा खा गए। ये धोखा खाया मलिक साहब ने कि पहले दिन से कोई प्लानिंग की हुई थी इन्होंने? लुकमान साहब, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो इस बात को समझना ज़रूरी है, इस खेल में तय्युन मरातब है ज़रूरी। शातिर कौन है, फर्दी कौन है, बेचारा प्यादा कौन है, ये आज आपसे जानने की कोशिश करेंगे यकीनन, क्योंकि आज खुल के आपको इस पहले एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में उन सवालों के जवाब देने पड़ेंगे कि जो हर घर में आज पूछे जा रहे हैं। तो यही बता सकते हैं कि इनने बेचारे प्यादा का रोल खेला है या कुछ शातिर कोई और था जो चाल चल रहा था? प्रॉब्लम यह मलिक साहब, कल आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पहले आप सुबह को सुप्रीम कोर्ट में थे, सुप्रीम कोर्ट से आप जब बाहर निकले 2:30 बजे आप गए वहाँ पे, फिर आप बाहर निकले 5 बजे आपने मैरियट होटल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने 3 सवालात उठाए कि जी मेरे चीफ जस्टिस साहब से ये 3 सवालात हैं। माई क्वेश्चन इज कि ये 3 सवालात आपने अदालत के अंदर क्यों नहीं उठाए, बाहर आके आपने क्यों उठाए? क्या ये एक वाज़ेह इकदाम नहीं था कि आप आवाम को चीफ जस्टिस और यानी जो आला अदालतें हैं हमारी, उनके खिलाफ करना चाह रहे थे, यानी कोर्ट में कुछ और पब्लिक के आगे कुछ और? क्या ये साजिश नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो लोग कोर्ट में मौजूद थे, मेरा ख्याल है मैं भी वहाँ मौजूद थी। मैंने ट्राई की थी कोर्ट से 2 मिनट मांगने की और मैंने 2 दफ़ा ट्राई की थी। कोर्ट ने मेरी रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दिया था। मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था। मैं पिछले 3 साल से जितना भी टाइम है ब्लैकमेल हो रहा था और मैं फ्रस्ट्रेशन के एक एंड लेवल पर पहुंच चुका था और मैंने डू एंड डाई का फैसला कर वरना ये 3 सवाल आपने कोर्ट रूम में ही उठाने थे? ये मैंने कोर्ट रूम। अगर आप मुझे इजाज़त दीजिए, सबसे पहले मैं चाहूँगी कि 3 सवाल जो आपने अवाम के सामने चीफ जस्टिस के लिए रखे हैं और कहा है कि वो भी कुरान पाक उठाएं, इनके चंद सवालों के जवाब आप खुद भी दे दें। चौधरी इफ्तिखार से आपकी कितनी मुलाकातें हुई हैं? देखिए, मैंने चूँकि पहली दफ़ा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मैं बहुत इज़्ज़त रिस्पेक्ट, 2007 में मेरी किताब मौजूद है जी, मेरे कालमों की, और मैं उस वक्त भी बैरियर टाउन चला रहा था। मैंने परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ कॉलम लिखे थे। मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास खुद बुलेट प्रूफ गाड़ी देने भी गया था, उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया। जी। मेरी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आज भी मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ। मैंने कल भी कहा है उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ। मैंने ये 3 सवाल उनसे पूछे हैं। मैं सवाल का जवाब भी अगर मैंने देना है तो फिर मुझे सवाल पूछने की क्या जरूरत थी, मैं जवाब ही दे दूं। उनका वर्जन आ जाएगा ना इस तरह। देखें, इस तरह मैंने सवाल आपसे करता हूँ। मुझे नहीं पता कि आप वो जो वर्जन दें, सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार एक वर्जन दे रहे हैं, वो दुरुस्त है या नहीं है। मैंने रजिस्ट्रार साहब से सवाल नहीं पूछा। तो आपको लगता है उनको तर्जुमानी नहीं करनी चाहिए? आप मुझे एक चीज़ बताएं, ईद वाले दिन प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और जितने भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के घर लाइनें लगी होती हैं मिलने वाले लोगों की, कि वो अहमद खलील के घर पहुंच जाते हैं। क्या इट इज पॉसिबल मैं कुछ इन द अर्थ? जी बिल्कुल, आप पूछ लीजिए। कुछ चंद डायरेक्ट सवाल है। छोटा सा है, आप बात करें, मुझे समझ नहीं आ रही, असल मैं ज़रा स्लो हूँ, मुझे लेट समझ आती है।
کہ آپ نے کہا کہ میں بلٹ پروف گاڑی دینے گیا چیف جسٹس کو مشرف صاحب کے ٹائم اس لیے کہ میں اس بحالی میں اسی طرح حصے دار تھا جس طرح آپ لوگ تھے. بالکل میں چیف جسٹس آف پاکستان کی زندگی چاہتا تھا. میں نہیں تھا اس چیف جسٹس لیکن جو بھی لوگ تھے. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کیا چیف جسٹس کی جان کو پرویز مشرف سے خطرہ تھا؟ میرا اپنا ایک آفر تھی، خیال تھا، مجھے کچھ نہیں پتا تھا. میں کالم لکھ رہا تھا چیف جسٹس کے حق میں. میں نے کل کورٹ میں وہ بک بھی پروڈیوس کر دی ہے 2007 کی، کہ جو میں تو چیف جسٹس آف پاکستان کو پاکستان کا نجات دہندہ سمجھتا تھا. ملک ریاض صاحب ایک سوال کا جواب دیجئے، کیا آپ بحالی کی ڈیٹیلز طے کرنے ان سے ملاقاتیں کرتے تھے؟ وہ ڈیٹیلز طے کرنا بحالی مقصد کی تھا؟ کس چیز کی بحالی؟ چیف جسٹس کی ریسٹوریشن کے حوالے آپ سے. پھر مجھ سے وہ پوچھ رہی ہیں جو میں نے جواب نہیں یہ سوال آپ نے ان سے نہیں پوچھے، یہ میرا سوال آپ سے ہے. کیا آپ ریسٹوریشن کی ڈیٹیلز ان سے طے کرنے کے لیے پہنچتے دیکھیں، تھے؟ میں پہلے جب ان کا جواب آ جائے گا پھر مجھ سے آپ دوبارہ بلا لیجیے گا، میں اس کا جواب دوں گا. یہ جواب وہ ہیں ہی نہیں نا جناب. کچھ سوال ہیں جو آپ کو بٹھانے کا، ادھر بلانے کا مقصد تھا. آپ مڈل مین کی حیثیت سے کام کر رہے تھے. کیا آپ ریسٹوریشن اور بحالی کے حوالے، کیونکہ سپریم میں ریسٹوریشن چاہتا تھا، میں چیف جسٹس کے حق میں تھا. چیف جسٹس آف پاکستان کی میں بہت عزت کرتا تھا اور عزت کرتا ہوں، میں آج بھی کرتا ہوں. ملک صاحب قطع کلامی ہو رہی ہے. یہ میں کیسے مان لوں کہ آپ چیف جسٹس کی عزت کرتے ہیں؟ کیونکہ کل جب آپ نے کہا کہ ڈاکٹر ارسلان جو ہیں ایک ڈان ہے اور عدلیہ کے اوپر وہ کنٹرول ہے ان کا، تو آپ نے نہ صرف چیف جسٹس بلکہ جتنے بھی آنریبل ججز ہیں سب کی بے حرمتی کی. میں عدلیہ کی عزت کرتا ہوں. عدلیہ میں فرسٹریشن کے ہائی اینڈ لیول پر تھا کل. مبشر کل دیکھیں کیا ہوا میرے ساتھ. کل ایک میرا کیس لگا ہوا تھا چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس، اور مجھے پوری امید تھی کہ حامد خان ہمارا وکیل تھا. اس نے صبح ریگریکٹ کر دیا کہ میں نے آج کے بعد آپ کا وکیل نہیں ہوں. وہاں ہم نے چیف جسٹس آف پاکستان ہمارے آدمیوں نے کہا کھڑے ہو کے، اے او آر نے، کہ جی حامد خان صاحب نے چلے گئے ہیں، ہمیں نیا وکیل کرنے کی اجازت دی جائے. اس کے باوجود 4.5 گھنٹے چیف جسٹس آف پاکستان ایف آئی اے کو پریشرائز کرتے رہے. میں نے کہا کیوں؟ ان کو چاہیے تھا کہ ان کے بیٹے کا کیس ہے، وہ کل میرے کیس سے علیحدہ ہو جاتے. باقی ججوں پر بھی ان کو اعتماد ہے، مجھے بھی باقی ججوں پر اعتماد ہے، مجھے آج بھی باقی ججوں پر اعتماد ہے. یہ غلط بات کی گئی ہے. اور دوسری بات میں آپ پہلے کلیئر کرنا چاہتا جو لیٹ ہو گئی، کہ کسی نے چلائی ہے کہ میں چیف جسٹس کی فیملی کی کوئی ویڈیو. میرے لیے وہ عزت احترام کی ماں بہنیں ہیں. اگلا بام جو آپ پھاڑنے والے ہیں وہ ان کی فیملی کی ڈیٹیلز کے حوالے سے میں کوئی چیز جو بھی پھاڑوں گا اس میں وہ عزت احترام وہ اسی طرح ہوگا. اچھا اگر ایک منٹ، چیف جسٹس نے جو کیا کل کیس کی ہیئرنگ کر لی، آپ مجھے بتائیں ان کو کرنی چاہیے تھی. نہیں ایک منٹ، ڈاکٹر ارسلان منی ڈان ہو گئے. آپ مجھے بتائیں کہ میں کیا سمجھوں. میں تو قانون کو سمجھتا نہیں. لیکن آپ مجھے بتا دیں میں کیا سمجھوں کہ چیف جسٹس نے. میں انصاف اللہ سے رحم مانگتا ہوں، ان سے انصاف مانگتا ہوں. مجھے انصاف کیوں نہیں ملتا؟ کیا مجھے انصاف نہیں؟ میں پاکستانی میں نہیں ہوں. میں نے پاکستان کی خدمت کی ہے. میں نے مبشر جو پاکستان میں کیا ہے، اللہ کے کرم سے آپ کے سی ڈی اے کا ادارہ نہیں کر سکا. اچھا ایک بات ملک ریاض صاحب، آپ کے پی ایچ اے نہیں کر سکے. ملک ریاض صاحب اگر آپ مجھے اجازت دیجئے، مجھے آپ سے چند ڈائریکٹ سوال کرنے ہیں. مجھے تصدیق یا تردید چاہیے جناب. آپ ہاں یا نا میں جواب دے دیجئے، آپ ڈیٹیلز دے دیجئے. دیں گے آپ کچھ نہ کچھ ضرور. پہلی بات میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ ان ملاقاتوں میں جب چیف جسٹس کی بحالی کے لیے آپ کردار ادا کر رہے تھے، جن کا ذکر بھی آپ نے کیا، چیف جسٹس کا موقف کیا تھا؟ چیف جسٹس صاحب بحال ہونا چاہتے تھے. انہوں نے بڑی پازیٹیو بات کی تھی، انہوں نے کوئی نیگیٹو بات نہیں کی تھی. اور یہ میں بعد میں بتانا چاہتا ہوں، اس ڈیٹیل کو میں ابھی بتانا نہیں چاہتا. رکاوٹ کیا تھی؟ ہیں جی رکاوٹ کیا تھی؟ رکاوٹ بحالی زرداری صاحب اور حکومت بھی چاہتے تھے، وہ بھی چاہتے تھے. رکاوٹ کیا تھی؟ رکاوٹ اس میں کچھ مسٹیک مجھ سے ہو گئی. میں اپنی مسٹیک کو مانتا ہوں کہ کچھ مسٹیک میری تھی، جو میں ابھی نہیں بتانا چاہتا. میں بتاؤں گا میں جب جواب آ جائے. بات کی میری اطلاعات کے مطابق 2 چیزیں آفر کی تھی حکومت نے. ایک تو متوازی یعنی کہ پیرلل گورنمنٹ نہیں رن کریں گے چیف جسٹس اگر بحال ہو گئے. دوسری بات یہ کہ جو ارریلیونٹ یا بیجا کیسز ہیں پیپلز پارٹی کی شخصیات کے خلاف، حکومت کی شخصیات کے خلاف، ان کو نہیں اٹھایا جائے گا. نہیں، یہ 2 باتیں جو میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں، چلیں قوم سن ہی لے، آج ہی سن لے اگر آپ لوگ بہت ہیں. میں نے چیف جسٹس پاکستان سے صرف 2 ریکویسٹیں کی تھیں، جی، جنہوں نے ان کی مہربانی کی، انہوں نے دونوں ریکویسٹیں میری مان لی تھیں. ایک یہ ریکویسٹ کی گئی تھی کہ آپ پیرل گورنمنٹ نہ چلائیں، کیونکہ گورنمنٹ کی اتھارٹی چیلنج ہو جاتی ہے کہ آپ اگر سیکرٹری اور آئی جی سارا دن دفتر میں بٹھائیں گے
عدالتوں میں بٹھائیں گے تو اس سے پھر گورنمنٹ رن نہیں ہوگی. انہوں نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے جی. ایک اگر سوری لیٹ می جسٹ فنش اٹ, ایک فلو کے اندر ایک بات ختم ہو جائے. سپریم کورٹ کے رجسٹرار کو آن ریکارڈ آ کے ترجمانی کرنی پڑی. انہوں نے کلیئر کیا کہ 2 سے 3 ملاقاتیں ہوئی تھی جب وہ موجود تھے, باقی ملاقاتوں کا ذکر آپ نے آپ نے پوری بات ہی نہیں سنی. میں جو کہنا چاہتا ہوں, جی جو آپ نے مجھ سے سوال کیا پہلے آپ وہ سن لیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کے سے 2 ریکویسٹیں کی تھیں, جی میں سمجھ ڈیمانڈ یا ریکویسٹ جس کا جو بھی نام دے دیں. انہوں نے ان میں ارسلان افتخار بھی موجود تھے, انہوں نے اس میں رجسٹرار سپریم کورٹ بھی موجود تھے, ان میں بھی موجود تھا. ان سے یہ ریکویسٹ کی گئی تھی کہ ایک آپ پیرل گورنمنٹ نہ چلائیے گا, اور دوسرا پیپل پارٹی کو نجائز تنگ نہ کریے. نجائز کی میں نے پوری تشریح کی تھی کہ جی نجائز اس طرح ہے کہ جس طرح ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جوڈیشل مرڈر ہوا, سجاد علی شاہ کو کہاں سے پیپل پارٹی نے کہاں تک پہنچایا اور اس کے ساتھ ان کا پرابلم کریٹ ہو گیا. اور تیسری بات ان کو کہی تھی کہ آپ کی تاریخ میں بھی پیپل پارٹی نے اٹھائی اور آپ بھی خلاف ہو گئے. اگر ان دنوں میرے جو الفاظ تھے آج بھی وہی ہیں. چیف جسٹس رضامند ہو گئے تھے. ایک منٹ میں میرے الفاظ پہلے کمپلیٹ کر دیں مجھے. میرے الفاظ وہی ہیں کہ میں نے چیف جسٹس صاحب کو کہا تھا کہ اگر اس دنوں میں اسٹیل مل کرپشن کا کیس بڑا چیف جسٹس صاحب نے اٹھایا ہوا, اگر اس طرح کا کوئی کیس آتا ہے تو بالکل پیپل پارٹی کو نہ چھوڑیے گا. یہ ریاست نہیں مانتے. رضامند ہو گئے تھے, 100% رضامند تھے. اچھا سوال صرف اتنا سا ہے, پھر آصف علی زرداری سے ملنے نہیں جانا چاہ رہے تھے وہ سپریم کورٹ رجسٹرار فقیر حسین کا کہنا ہے. چیزیں میں نیکسٹ میں بتاؤں گا. مجھے یہ بتائیں ایک تردید ہاں یا نہ لے لوں, پھر آپ پوچھیں ہاں یا نہ, ہاں یا نہ, بس اتنی سی بات. کیا چیف جسٹس نے یہ کہا تھا کہ آصف علی زرداری مجھے آپ سے ملنے ہیں؟ بعد میں بتاؤں گا. ہاں یا نہ؟ ملک صاحب پرابلم یہ ہے کہ آپ گئے تو وہاں پہ تو میری اطلاع یہ کہتی ہے کہ آپ نے چیف جسٹس کو یہ پریشرائز کرنے کی کوشش کی کہ کسی طرح وہ این آر او کو بھی اپروو کر. میں نے کبھی بات نہیں کی. اگر چیف جسٹس صاحب قرآن پاک پر این آر او کا ذکر بھی نہیں میں کیا. اچھا ایجنڈا میں کیا کیا ہوتا تھا آپ کی؟ صرف میں سوال کر چکا ہوا ہوں, میں جواب چاہ رہا ہوں. دیکھیں آپ مجھے مطلب جھگڑا کیا ہوا؟ مجھے جھگڑا میرا نہیں ہوا ان سے. میں نے صرف ان کو یہ کہا کہ یہ ملک کے مفاد میں ہے, اور یہ وہ بھی ایگری تھے. انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ میں نہیں, مطلب آپ کبھی نہیں کہا. کچھ چیزیں میں آج نہیں بتانا چاہتا. آپ مجھے اوپر پریشرائز نہ کریں. یہ قوم کی امانت ہے کہ میں دیکھیں میرے جگر میں تو اسلم بیگ صاحب سے لے کے آج دن تک ہزاروں چیزیں ہیں. میں نے ملک میں کبھی کوئی عہدہ نہیں لیا. کیا آپ کی نیند حرام ہوگی یہ جان کے کہ یہ 2 ریکویسٹ تھیں کہ ایک پیرل گورنمنٹ نہ چلانا اور دوسرا ان نیسسریلی تنگ نہ کرنا پیپلز پارٹی کو. چیف جسٹس مان بھی گئے, یہ حکومت کی التجا تھی وہ بھی مان گئے. تو آپ کو کیا آج رات کو نیند آ جائے گی یہ نہ جانتے ہوئے کہ پھر کیوں نہ بحال ہوئے؟ اس کا جواب تو آپ ہمیں آج آپ اچھی نیند کریں. یہ چیزیں جلد آپ کے سامنے. پرابلم ایک اور ہے. پرابلم یہ ہے ملک صاحب کہ آپ نے بہت چیزیں ثبوتوں کے ساتھ دیں. آپ نے کل بڑے ثبوت دیے, عدالت کے اندر بھی دیے, باہر بھی لوگوں کو دیے. لوگوں کو پھر بھی یقین نہیں آ رہا. یعنی اس کی وجہ, میں ایک سوال میں ابھی کمپلیٹ کر لوں کہ آپ اتنے لاکھ لوگوں کو کھانا بھی کھلاتے ہیں ماشاءاللہ, آپ اتنے مخیر آدمی بھی ہیں, آپ خیرات بھی دیتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن لوگ پھر بھی آپ کی برائی کرنا ہی کیوں فرض سمجھتے ہیں؟ اور وہ کیوں ہر بری بات کو, کہ قبضہ گروپ سے لے کے جس میں تاجی کھوکر کا بھی نام آتا ہے, ساروں کے نام آتے ہیں کہ آپ کے لیے زمینیں لوگوں سے زبردستی ہتھیاتے ہیں, ساری چیزیں آپ کے ساتھ منسوب ہو جاتی ہیں. دیکھیں حضرت ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے حضرت ابراہیم تک ہر ہیرو کی مخالفت ہوئی ہے. ہر ادیب, ہر شاعر, ہر سائنسدان, کس کی مخالفت نہیں ہوئی. صرف مخالفت جس کی نہیں ہوتی وہ ولن ہوتا ہے, وہ فرعون ہوتا ہے. میں اس کو پرافٹ لے رہا ہوں. میں نے کوئی پاکستان کا بزنس مین یہ رسک نہیں لے سکتا. مجھے یہ اندر کر دیں, میری گردن اتار دیں, مجھے مار دیں, میں اس ملک کی بہتری کے لیے کھڑا ہوا ہوں. میرے کوئی دیکھیں میں نے کل قرآن پاک پر حلف دیا ہے کہ میرے ساتھ سوائے اللہ کی ذات کے کوئی ایجنڈا نہیں ہے. میں نے وائی ناؤ کی نو مجھے اتنا دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے. سیاستدانوں کو پیسے دیے, مجھے ایک بات صحافیوں کو دیے, جرنیلوں کو دیے. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ اگر کوئی مجھے کہے کہ اس ملک کا سب سے پاورفل آدمی کون ہے,
मैं कहूंगा मलिक रियाज। किस अगर तरह? कोई- आप नहीं, किस तरह? मैं बताता किस तरह? हूं मुझे बताएं। अगर मुझे कहे सबसे अमीर आदमी कौन है, मैं कहूंगा मलिक किस रियाज। तरह? आप किस तरह? भाई मुझसे आप ज्यादा अमीर पाकिस्तान में बैठे नहीं हैं। नहीं मैं उनकी अमीर नहीं हूं, मैंने 75% एसेट अपने मलिक वेलफेयर में साहब, दे लेकिन दिए हैं। प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सारे देखिए, आपके दोस्त हैं। मेरी गल सुन, अब मेहर बुखारी, अगर ये मुबशर मेरा लुकमान, गुनाह हामिद है, मीर, अगर ये कमरान मेरा खान, गुनाह सारे है, आपके मिलते हैं। ये मेरा गुनाह है। नहीं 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 नहीं, मैं कुछ और अर्ज कर रहा हूं। अगर मैं किसी उसको से तल्लुकात ऐसे रखता हूं तो ये शख्स मेरा को- गुनाह है। मलिक साहब, मैं एक नॉर्मल सा एंकर हूं, बड़ा छोटा सा एंकर हूं। जी। अल्लाह रहम करे, मैं कानों को हाथ लगा के कह रहा हूं, मुझे को ब्लैकमेल करके तो दिखाए। आपको कैसे ब्लैकमेल कर लिया? देखिए, आप बिजनेसमैन नहीं, आप मुझे बिजनेसमैन बन के दिखाएं इस मुल्क में। आप बिजनेस करके दिखाएं मुझे। आप पटवारी से मुझे फर्द ले आए पिंडी में। परवेज लाई के वक्त 2000 रुपये रेट था, आज 11,000 रुपया रेट हो गया फर्द देने का। उसके बाद जब आप ट्रांसफर कराएंगे तो उसकी लाख 1.5 लाख रुपया वो पटवारी रिश्वत लेगा। तो इसका काले चौधरी निसार साहब टीवी पर आके बड़े बड़े नेक, और 25 साल से वो मिनिस्टर है। उनका क्या कारोबार है? उनके बच्चे बाहर पढ़ते हैं, फार्म हाउस उनका बाहर है, लंदन में फ्लैट है। क्या कारोबार है? किसी ने आज से पूछा है उनकी अचीवमेंट क्या है? 25 साल से एक एमएनए है और 3 दफा मिनिस्टर रहा है। उसने इस मुल्क में की क्या खिदमत की है? उस इलाके की क्या सवाल आया, खिदमत एक सवाल पूछना नहीं, एक मिनट, मुझे ये बता दें कि फिर अगर इतना कुछ मुश्किल है तो 15 साल 20 साल के अरसे में एक एमईएस का कॉन्ट्रैक्टर एक इतना बड़ा टाइकून बन जाए, इसका मतलब है आपने भी गुनाह किए होंगे जो आज अरसलान से मंसूब है। मैं एक आप पूरी दुनिया में मैंने डील कार्नेगी की बुक आज नहीं ला सका, उसको मैं आपको गिफ्ट करूंगा। उसमें उसने 39 रिचेस्ट मैन इन दी वर्ल्ड के नाम। सर, आप गिफ्ट तो मुझे ना ही दें, मैं पहली गिफ्ट जो है मेरी वो बात गले सुन पड़ लें, गए मेरी बात कुछ सुन लोगों लें। की। जी, उनमें 35 लोग वो हैं जिनकी हिस्ट्री मेरी, बिल गेट भी मेरी तरह था। अगर मैंने पैसे कमाए हैं तो मैं टैक्स चोर हूं, मुझे पकड़ो। अगर मैंने मलिक कोई रियाज गलत, हमारे साथ हैं। मेरी बात सुने, मैंने गवर्नमेंट का कभी ओहदा नहीं लिया। कभी मैं गवर्नमेंट आपको 5 जरूरत क्या मई है? 1986 से लेकर, गवर्नमेंट आपकी जेब में, आपको क्या जरूरत है ओहदे लेने की? मेरी 5 मई 1986, मुझे बोलने तो देना भाई, आप बोलने क्यों नहीं दे रहे मुझे? 5 मई 1986 से लेके 1 रुपए का गवर्नमेंट का काम नहीं किया। किसी गवर्नमेंट के, किसी कॉरपोरेशन, कोई गवर्नमेंट के साथ तल्लक नहीं है। मैं अगर गवर्नमेंट की मदद करता हूं तो मैं पाकिस्तान की मदद कर रहा हूं, मैं गवर्नमेंट की मदद नहीं कर रहा। मैं गवर्नमेंट की मदद कर रहा हूं, गवर्नमेंट मेरी मदद नहीं कर रही। मलिक रियाज हमारे साथ है, मेहर बुखारी और मुबशर लुकमान। हमें एक थोड़ी सी ब्रेक लेनी है, लेकिन जब ब्रेक से आएंगे तो बहुत से सवालात ने जन्म लिया है। एक सवाल मेहर मैंने आपसे पूछना है, ये क्या बात है बिफोर वी टेक अ ब्रेक, के हर दौर में एक बिजनेसमैन के ऊपर क्वेश्चन मार्क बन जाता है। भुट्टो साहब के ज़माने में सेठ आबिद साहब थे, उसके बाद फिर अब्दुल रज़ाक साहब आ गए, उसके बाद फिर हशवानी साहब के ऊपर भी उंगलियां उठी एक ज़माने में, फिर अब यानी मलिक साहब के ऊपर। व्हाट्स दिस He's a power broker. साउथ एशिया में हर बड़े मुल्क के अंदर हर जगह पावर ब्रोकर्स मौजूद होते हैं। आपसे आके वापस पूछेंगे। टेक अ ब्रेक।